اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں حمزہ علی، میرا تعلق ضلع ہنگو پاکستان سے ہے. 3 سال پہلے میرے زوجہ کو دمہ کی بیماری تھی، جن کے لیے میں نے ہنگو، کوہاٹ اور پشاور کے ڈاکٹروں سے کافی علاج کرایا، لیکن پشاور میں جو پروفیسر تھا، چیسٹ پروفیسر، اس نے کہا کہ آپ کی زوجہ یہ میڈیسن پوری زندگی کھائیں گی، کیونکہ ہمارے پاس ایلوپیتی میں ایسا علاج موجود نہیں کہ جو دمہ کی بیماری کو جڑ سے ختم کر سکے. یہ میڈیسن آپ نے پوری زندگی کھانی ہوگی. پھر ہمیں کہیں سے جناب سید جانری شاہ کاظمی صاحب اور جناب سید ارباب علی شاہ موسوی صاحب کا نمبر ملا. پھر میں نے تمام میڈیکل رپورٹس سید ارباب علی شاہ موسوی صاحب کے واٹس ایپ نمبر پر بھیج دی، اور وائس میسج میں میں نے بیماری کے متعلق اور ان سے ہونے والی ساری تکلیف بیان کی. آغا صاحب نے مجھے ریپلے دے کر نسخہ تجویز کیا. پھر میں نے کراچی ہیڈ آفس سے یہ میڈیسن منگوائی. ہم نے تقریباً 3 مہینے لگاتار یہ میڈیسن استعمال کی. الحمدللہ 3 مہینوں کے بعد ہماری زوجہ کو مکمل شفا مل گئی. ہم جناب سید جانی شاہ کاظمی صاحب اور جناب سید ارباب علی شاہ موسوی صاحب اور ان کی پوری ٹیم کی تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ جنہوں نے طب انبیاء و اھلبیت علیہ السلام کو پورے پاکستان میں عام کیا اور سب مومنین اور مسلمین کے گھر گھر تک پہنچانے کا بندوبست کیا. میں ان سب حضرات سے گزارش کرتا ہوں جو لاعلاج مریض ہوں یا وہ مریض جو سالہ سال دوائیاں کھا رہے ہوں یا وہ مریض جو شوگر، بلڈ پریشر، کینسر یا ان جیسے موذی مرض میں مبتلا ہوں، آپ ایک دفعہ در اھلبیت پہ آ جائیں. طب انبیاء و اھلبیت علیہ السلام میں ہر بیماری کا علاج موجود ہے. ہر بیماری کا علاج 3 مہینوں کا کورس ہوتا ہے یا زیادہ سے زیادہ 4 سے 6 مہینوں تک. طب انبیاء و اھلبیت علیہ السلام سے علاج کرنے والوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ انشاءاللہ 3 مہینوں میں آپ کو شفا ملے گا یا زیادہ سے زیادہ 6 مہینوں میں. طبی انبیاء و اھلبیت علیہ السلام کے ساری میڈیسن میں کیمیکل موجود نہیں، نہ ان میں اسٹیرائڈ موجود ہے. یہ کیمیکل سے پاک دوا ہے. اور جن مومنین کو طبی انبیاء و اھلبیت علیہ السلام میڈیسن یا علاج کے بارے میں معلومات ملتے ہیں، براہ کرم وہ دوسرے مومنین اور مسلمین کو شیئر کریں تاکہ مومنین اور مسلمین بیماریوں سے محفوظ رہ سکیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.